نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ترجمة سورة هود ركوع نمبر 3 آيات نمبر 25. ولقد اور البتہ یقیناً ارسلنا را سین لام اردو کا لفظ رسول ارسال رسول بھیجا ہم نے نوحاً نوح علیہ السلام کو الی قومہ طرف ان کی قوم کے انی بے شک میں لکم واسطے تمہارے نذیر مبین ایک متنبہ کرنے والا کلم کلا واضح اللہ تعبد الا اللہ ان یہ کہ لا نہیں تعبد تم عبادت کرو الا سوائے اللہ کے انی بے شک میں اخوف میں خوف کرتا ہوں میں ڈرتا ہوں علیکم اوپر تمہارے عذاب یوم علیم عذاب ایک دردناک دن کا فقال الملأ الذين كفروا من قومه فقال پس کہا الملأ سرداروں نے میم لام حمزہ مطلب بھر دینا پس کہا سرداروں نے الذين ان لوگوں نے جنہوں نے کفروا کفر کیا من قومه قوم میں سے اس کے ما نہیں نرا کا ہم دیکھتے تم کو الا مگر یا سوائے بشرم مثلنا ایک بشر مثلنا مثال مانند طرح ہماری وما نرا کا اور نہیں ہم دیکھتے تجھ کو نراکت تبعا کا نہیں ہم دیکھتے تجھ کو پیروی کرتے ہیں تیری الا مگر الذین وہ ہم وہ ارازلنا سب سے زیادہ ذلیل سب سے زیادہ کمتر سب سے زیادہ ذلیل بعد الرأی نظر میں ظاہری نظر میں ظاہری طور پر یا سرسری طور پر دیکھنا ہمارا یعنی ہماری ظاہری نظر میں وہ سب سے زیادہ ذلیل ہیں وما نرا اور نہیں ہم دیکھتے اور نہیں ہم دیکھتے لکم واسطے تمہارے علینا اوپر ہمارے من فضلن کوئی بھی فضیلت کوئی بھی برتری بلکہ نَظُنُّكُمْ كَاذِبِينَ ہم گمان کرتے ہیں تم کو زواد نون نون ہم گمان کرتے ہیں تم کو کاذبین جھوٹوں میں سے قَالَ يَا قَوْمِ انہوں نے کہا اے میری قوم اَرَأَيْتُمْ کیا دیکھا ہے تم نے اِن قُنْتُ اگر ہوں میں عَلَى بَيِّنَةٍ اوپر روشن نشانی کے کیا دیکھا ہے تم نے یہ کہ میں ہوں اوپر ایک روشن نشانی کے مِن رَبِّ رب سے میرے
وآتانی اور اس نے دے دیا ہے مجھ کو رحمتا من عندنا ایک رحمت من سے عندی ہی پاس سے اس کے تعمیت علیکم بس وہ اندھی کر دی گئی ہے یعنی پوشیدہ کر دی گئی ہے بس وہ اندھی کر دی گئی ہے علیکم اوپر تمہارے آنُلزِمُ کُمُوہا کیا ہم لازم کر دیں اس کو کیا ہم لازم کر دیں تم پر اس کو لام زا میم کسی چیز کو زبردستی مسلط کرنا لازم کرنا چپکا دینا کیا ہم زبردستی لازم کر دیں چپکا دیں ٹھونس دیں تم کو اس کو وانتم اور ہو تم لہا کارہون واسطے اس کے کراہت رکھنے والے ناپسند کرنے والے ویا قومی اور اے میری قوم لا اسألکم علیہ مالا نہیں میں سوال کرتا تم سے نہیں میں سوال کرتا تم سے علیہ اوپر اس کے مالن کسی مال کا ان اجریا نہیں اجر میرا الا مگر یا سوائے اللہ اوپر اللہ کے وما انا اور نہیں میں بطارد الذین آمنوا ساتھ دھتکارنے والا پرے ہٹانا حقارت سے ناپسندیدگی سے کراہت سے کسی چیز کو دور کرنا ساتھ دھتکارنے والا ان لوگوں کو جو ایمان لائے ہیں انہم بے شک وہ ملاقو ربہم ملاقات کرنے والے ہیں لام قوف یا ملاقات کرنے والے ہیں ملنے والے ہیں ان کے رب سے ولیکنی اور لیکن میں اراکم میں دیکھتا ہوں تم کو قومن ایک قوم تجہلون تم جہالت کرتے ہو وَيَا قَوْمِ اور اے میری قوم مَنْ يَنصُرُنِي مَنْ کون يَنصُرُنِي وہ مدد کرے گا میری نون صادرا مِنَ اللَّهِ اللہ سے ان اگر طَرَدْتُهُمْ میں دھتکار دوں ان کو طَرَدَال نکالنا ہٹانا پیچھے کرنا پرے کرنا افلا تذکرون کیا پس نہیں تم نصیحت قبول کرتے پس کیا نہیں تم یاد دہانی یا نصیحت قبول کرتے ولا اقولو اور نہیں میں کہتا لکم واسطے تمہارے عندی پاس میرے خزائن اللہ خزانے ہیں اللہ کے وَلَا عَلَمُ الْغَيْبَ اور نہیں میں جانتا غیب کو وَلَا أَقُولُ اور نہیں میں کہتا اِنِّي بے شک میں مَلَكٌ ایک یا کوئی فرشتہ ہوں وَلَا أَقُولُ اور نہیں میں کہتا لِلَّذِينَ واسطے لیے ان لوگوں کے تزدری اعینکم وہ حقیر سمجھتی ہیں وہ ذلیل حقیر کمتر سمجھتی ہیں اعینکم آنکھیں تمہاری لن یعطیہم اللہ خیرا نہیں وہ دے گا ان کو اللہ ہرگز نہیں وہ دے گا لن ہرگز نہیں یعطیہم وہ دے گا ان کو
اللہ خیرن کوئی بھلائی. اللہ اعلم بما فی انفسہم, اللہ زیادہ جانتا ہے. بما ساتھ جو, فی بیچ, انفسہم نفسوں میں جانوں میں ان کی, انی بے شک میں, اذا لمن الظالمین البتہ تب, اذن تب, لمن الظالمین البتہ ظالموں میں سے, ظلم کرنے والوں میں سے. قالو انہوں نے کہا, یا نوح اے نوح, قد یقیناً, جادلتنا بحث کی تو نے ہم سے, جیم دال لام بحث تکرار دوسرے کو قائل کرنے کے لیے مباحثہ کرنا, بحث کی تو نے ہم سے, فاکثرت جدالنا پس زیادہ کثرت کی تو نے, پس زیادہ کی تو نے بحث ہم سے, تکرار ہم سے, مباحثہ ہم سے, فاتنا پس تو لے آ, فاتنا حمزہ تا یا, پس تو لے آ, بما ساتھ جو, بما ساتھ جو, تعیدنا تو نے وعدہ کیا ہے ہم سے, تو وعدہ کرتا ہے ہم سے, ان کنت من الصادقین اگر ہے تو سچوں میں سے. قالا انہوں نے کہا, انما بے شک صرف, یاتیکم بھی وہ آ جائے گی پاس تمہارے, وہ لے آئے گا پاس تمہارے ساتھ اس کو اللہ, وہ لے آئے گا اس کو پاس تمہارے ساتھ اس کو اللہ, انشاء اگر وہ چاہے گا, وما انتم بمعجزین اور نہیں ہو تم ساتھ عاجز کرنے والے, ولا اور نہیں, ینفعکم وہ نفع دے گا تم کو, نصحی نصیحت میری, خیر خواہی میری, نصیحت میری, ان اردت اگر, یا یہ کہ میں ارادہ کروں, انصح لکم یہ کہ میں خیر نصیحت کروں واسطے تمہارے, یہ کہ میں ارادہ کروں, یہ کہ میں نصیحت کروں واسطے تمہارے, ان اگر, کان اللہ وہ ہے اللہ, یریدو وہ ارادہ کرتا ہے, وہ چاہتا ہے, ان یغویکم یہ کہ وہ گمراہ کر دے تم کو, وہ بھٹکا دے, وہ گمراہ کر دے تم کو, ہوا ربکم وہ رب ہے تمہارا, وَإِلَيْهِ تُرْجَعُونَ اور طرف اس کے تم لوٹائے جاؤ گے. اَمْ يَقُولُونَ کیا وہ کہتے ہیں, افتراہو اس نے گھڑ لیا ہے اس کو, فَاتَارَو کیا وہ کہتے ہیں اس نے گھڑ لیا ہے, ہو اس کو, قُلْ کہہ دیجئے, ان افترائیتہ اگر میں نے گھڑا ہے اس کو, تاپشتو کی وجہ سے میں نے, اگر میں نے گھڑا ہے اس کو, کس کو, قرآن کو, فعلیہ اجرامی پس اوپر میرے ہے جرم میرا, پس اوپر میرے ہے جرم میرا, وانا اور میں, بریم مما تجرمون بری ہوں, بیزار ہوں سے جو تم جرم کرتے ہو, وأوحی اور وحی کی گئی, الی طرف نوح, نوح علیہ السلام کے, انہو کے بے شک وہ, لن یؤمنا من قومک ہرگز نہیں وہ ایمان لائیں گے, لن یؤمنا ہرگز نہیں وہ ایمان لائیں گے,
من قومک قوم میں سے تمہاری الا مگر یا سوائے من جو قد یقیناً آمنا ایمان لے آیا یعنی جو ایمان لے آئے ہیں نا بس ان کے علاوہ باقی لوگ ایمان نہیں لائیں گے فلا بس نہ تب تائس تو مایوس ہو جا با حمزہ سین مایوس ہونا ڈیمورلائز ہونا ڈسپوائنٹ ہونا نا امید ہو جانا بما کانو یا فعلون ساتھ جو وہ ہیں وہ کرتے واسنع الفلک صاد نون عین اردو کا لفظ ہے صنعت بنانا فعل امر ہے اور تو بنا لے اور تو بنا الفلکا کشتی بی آر یونینا ساتھ ہماری آنکھوں کے ووحینا اور وحی کی ہم نے اور وحی ہماری حکم ہمارا ولا تو خاطبنی اور نہ تم مخاطب کرو اور نہ تم بات کرو نہ تم مخاطب کرنا فی الذین ظلموا اور نہ تم مخاطب کرنا مجھ کو یعنی سفارش نہ کرنا مجھ سے اور نہ تم مخاطب کرنا مجھ کو نہ تم بات کرنا مجھ سے فی الذین ظلموا بیچ ان لوگوں کے جنہوں نے ظلم کیا انکم بے شک وہ مغرقون غرق ہونے والے ہیں وَيَسْنَعُ الْفُلْكَ اور وہ بنا رہا تھا کشتی اور وہ بنا رہا تھا کشتی وَكُلَّمَا اور جب کبھی مَرَّ عَلَيْهِ گزرتا تھا اوپر اس کے مَلَاؤں مِّن قَوْمِهِ کوئی سردار یا ایک سردار اس کی قوم میں سے سَخِرُ مِّنْهُ وہ ہستے تھے اس پر قالا اس نے کہا یا وہ کہتا تھا ان تسخرو اگر تم ہستے ہو اگر تم ہستے ہو تم مذاق اڑاتے ہو منا ہم سے یا ہمارا فإنا پس بے شک ہم نسخرو منکم ہم ہنسیں گے ہم مذاق اڑائیں گے تم سے کما تسخرون طرح جو تم مذاق اڑاتے ہو فَسَوْفَ تَعْلَمُونَ پس ان قریب تم جان لوگے مَنْ يَأْتِهِ عَذَابٌ يُحْزِهِ کون یا کس پر وہ آئے گا پاس اس کے ایک عذاب يُحْزِهِ وہ رسوا کرے گا اس کو وَيَحِلُّ عَلَيْهِ عَذَابٌ مُقِيمٌ اور وہ حلال ہو جائے گا وہ اترے گا وہ ٹوٹ پڑے گا وہ حلال ہو جائے گا اوپر اس کے عذاب قائم رہنے والا حتی یہاں تک کہ اذا جب جا آ گیا امرنا حکم ہمارا وفارت تنور اور پھٹ پڑا ابل پڑا واو فارا وفورے جذبات سے ہے امڑ پڑنا پھوٹ پڑنا پھٹ پڑنا ابل پڑنا پھٹ پڑا تنور قلنا احمل ہم نے کہا تو سوار کر لے تو لاد لے تو سوار کر لے فیہا اس میں من کل زوجین اثنین ہر ایک جوڑا دو دو وَأَحْلَكَ اور اہل و عیال تیرے گھر والے تیرے إِلَّا مَگر مَنْ سَبَقَ جو گزر چکا جو پہلے ہو چکا جو گزر چکا عَلَيْهِ الْقَوْلُ اوپر اس کے بعد وَمَنْ آمَنَا اور جو ایمان لے آیا وَمَا آمَنَا اور نہیں ایمان لائے مَا آہُو ساتھ اس کے
الا قلیل مگر یا سوائے تھوڑے سے. وقال ارقبوا اور اس نے کہا سوار ہو جاؤ. را کاف با رکاب کہتے ہیں وہ جس پر پاؤں رکھ کے سواری کے اوپر چڑھتے ہیں. سوار ہو جاؤ فیہا اس میں بسم اللہ ہی ساتھ نام اللہ کے مجریہا جاری ہونا ہے چلنا ہے اس کا جاری ہونا ہے چلنا ہے اس کا ومرساہا اور ٹھہرنا ہے رکنا ہے لنگر ڈالنا ہے اینکر ڈالنا ہے اس کا. ان ربی لغفور الرحیم بے شک رب میرا البتہ بخشنے والا رحم کرنے والا ہے. وحیا اور وہ تجری وہم وہ چل رہی تھی وہ جاری تھی. کون سی چیز کشتی وہم ساتھ ان کے فی موجن بیچ موج میں کل جبال طرح پہاڑ کے یعنی پہاڑوں جتنی بڑی موجوں کے اندر بھی وہ کشتی چل رہی تھی. نادا اور پکارا نوح بنوح نوح علیہ السلام نے ابنہ ان کے بیٹے کو پکارا حضرت نوح علیہ السلام نے ان کے بیٹے کو. وکانا اور وہ تھا معزلن عین زا لام عزل کہتے ہیں الگ ہونا کٹ جانا الگ ہو جانا پرے ہونا کنارہ کش ہونا جدا ہو جانا. اردو میں لفظ عزلت نشینی گوشہ نشینی کو بھی کہتے ہیں. بیچ الگ ہونے والے میں بیچ ایک کنارے میں بیچ ہٹا ہوا. یا بنیا اے میرے بیٹے ارقب تو سوار ہو جا. راکاف با معنا ساتھ ہمارے تو چڑھ جا تو سوار ہو جا ساتھ ہمارے. ولا تکم مع الکافرین اور نہ تو ہو جا ساتھ کفر کرنے والوں کے. قالا اس نے کہا سآوی الی جبل ان قریب میں ٹھکانہ پالوں گا. سین زبر زا مستقبل قریب کے لیے ہوتا ہے نیو فیوچر کے لیے. ان قریب میں ٹھکانہ پالوں گا الی جبل طرف ایک پہاڑ کے طرف کسی پہاڑ کے. حضرت علیہ السلام نے کہا نا آجا میری کشتی پر سوار ہو جا ظالم نہ بن کافر نہ بن. اس نے کہا نو نو میں کیوں آؤں تیری کشتی میں میں تو پہاڑ پہ چڑھ جاؤں گا. یا سویمونی عین صاد میم وہ بچا لے گا مجھ کو وہ بچا لے گا مجھ کو من الماء پانی سے. قالا حضرت نور علیہ السلام نے فرمایا لا عاصم الیوم من امر اللہ نہیں کوئی بچانے والا. عین صاد میم لا عاصم الیوم نہیں کوئی بچانے والا آج کے دن. من امر اللہ اللہ کے حکم سے الا مگر یا سوائے من رحمہ جس پر وہ رحم کرے. وحالا اور وہ حائل ہو گئی آ گئی داخل ہو گئی حائل ہو گئی. بینہم الموجون دونوں کے درمیان کن دونوں کے درمیان حضرت نوح علیہ السلام اور ان کے بیٹے کے درمیان. اور وہ حائل ہو گئی بینہما درمیان ان دونوں کے. الموجو موج فکان من المغرقین پس وہ تھا غرق ہونے والوں میں سے. وقیلا اور کہا گیا یا ارضو اے زمین یا ارضو بلعی اے زمین تو نگل جا سولو کر لے نگل جا ابزارب کر لے. بالا معین فعل امر ہے مؤنث کو
زمین آسمان عربی زبان میں مؤنث ہیں. اور کہا گیا اے زمین تو نکل جا, ما کی پانی تیرا, کی بھی کس کے لیے آتا ہے ضمیر؟ مؤنث کے لیے. ما کی پانی تیرا, ویا سما, اور اے آسمان, اقلعی, تو تھم جا. قوف لام عین, قلع کما کہتے ہیں کسی چیز کو ختم کر دینا, روک دینا, تھما دینا. تو تھم جا, تو رک جا. وغیز والماء, اور اتر گیا پانی. کہا گیا اے زمین تو نگل لے پانی تیرا, اور اے آسمان تو تھم جا, تو رک جا, اور اترتا گیا پانی. وقضی الامر, اور پورا کر دیا گیا, فیصلہ کر دیا گیا, پورا کر دیا گیا, چکا دیا گیا معاملہ, حکم. واسطوات, اور وہ جا لگی, وہ سیدھی ہو گئی, ہموار ہو گئی. سین واو یا, سیدھی ہو گئی, ہموار ہو گئی, جا لگی, ٹک گئی. علی جودی, اوپر جودی پہاڑ کے. وقیلا, اور کہہ دیا گیا. بعدا للقوم الظالمین, بہت کہتے ہیں دوری کو, دوری ہو لیے یا واسطے ظالم قوم کے. ونادا نوح, اور پکارا نوح علیہ السلام نے, ربہ, ان کے رب کو. فقالا, پس انہوں نے کہا, ربی, اے میرے رب, انا بنی, بے شک بیٹا میرا, بے شک بیٹا میرا, من اہلی, میرے گھر والوں میں سے, بے شک بیٹا میرا میرے گھر والوں میں سے, وانا وعدک الحق, اور بے شک وعدہ تیرا سچا ہے. انا, بے شک, وعدہ کا, وعدہ تیرا, الحق, سچا ہے. وانتا, اور تو, احکم الحاکمین, سب سے بڑا حاکم ہے تمام حاکموں میں سے. قال یا نوح, اللہ نے فرمایا, اے نوح, انہو, بے شک وہ, وہ کون؟ بیٹا. لیس من اہلک, لیس نہیں, من سے, اہلکا, تیرے گھر والوں میں سے. انہو, بے شک وہ, عمل غیر صالح, ایک عمل ہے, ایک کام ہے سوائے نیکوکاروں کے, یعنی بدعمل شخص ہے. بے شک وہ ایک عمل ہے, ایک کام ہے سوائے صالحین, یعنی نیکوکاروں کے. فلا تسألن, تسألنی, فلا تسألنی, پس نہ تو سوال کرنا مجھ سے. سین حمزہ لام, فعل نہیں ہے. پس نہ تو سوال کرنا, نی, مجھ سے. ما لیس لک بہ علم, ما, جو, لیسا, نہیں, لکا, واسطے تیرے, بہی, ساتھ اس کے, علم, کوئی علم. انی, بے شک میں, عیزو کا, واو عین زواد, مستقبل کے بارے میں کوئی اچھا نصیحت والا خیر خواہی کا مشورہ دینا. بے شک میں واز کرتا ہوں تجھ کو, میں نصیحت کرتا ہوں تجھ کو. ان تکونا, یہ کہ تو ہو جائے, من الجاہلین, جاہلوں میں سے. قال ربی, حضرت نوح علیہ السلام نے فرمایا, میرے رب, انی, بے شک میں, اعوذ بکا, میں پناہ مانگتا ہوں, میں پناہ مانگتا ہوں, بکا, ساتھ تیرے, ان اسألک ما لیس لی بہ علم, یہ کہ میں سوال کروں تجھ سے. میں پناہ مانگتا ہوں ساتھ تیرے, ان, یہ کہ, اسألک, میں سوال کروں تجھ سے,
ماں جو لیسا نہیں لی واسطے میرے بھی ساتھ اس کے علم کوئل وَإِلَّا تَعْفِرْ لِي اور اگر نہیں تغفر لی تو بخشش کرے گا میری واسطے میرے تو بخشش کرے گا واسطے میرے وترحمنی اور تو رحم کرے گا مجھ پر اقم من الخاسرین میں ہو جاؤں گا خسارہ پانے والوں میں سے قیلا کہہ دیا گیا یا نوح بیت اے نو تو اتر جا ہا با تو اح بیت تو اتر جا بسلام سات سلامتی کے منا ہم سے وبرکات علیکا اور برکتیں ہوں اوپر تیرے کہہ دیا گیا اے نو تو اتر جا سات سلامتی کے ہم سے اور برکتیں اوپر تیرے وعلی امم اور اوپر قوموں کے اوپر قوموں اوپر گروہ ممن معاکا ممن سے جو معاکا ساتھ تیرے وامم اور کچھ قومیں کچھ گروہ سنمتعہم ان قریب ہم فائدہ دیں گے ان کو میم تا عین ان قریب ہم متا ہم فائدہ دیں گے ان کو ثم پھر یمسہم وہ چھوئے گا ان کو وہ پہنچے گا ان کو وہ مس کرے گا ان کو منا عذاب علیم ہم سے ایک عذاب دردناک تلکا یہ من انباء الغیب خبروں میں سے غائب کی نون با حمزہ نوحیہا ہم وحی کرتے ہیں اس کو نوحیہا ہم وحی کرتے ہیں اس کو الیکا طرف آپ کے ما کنتا نہیں آپ تھے تعلمہا آپ جانتے اس کو تم جانتے اس کو انتا آپ ولا قومک اور نہ قوم آپ کی نہ قوم تمہاری من قبلی ہذا اس سے پہلے من سے قبلی پہلے ہذا اس کے فاصبر فعل امر پس تم کیا کرو پس تم صبر کرو جمے رہو ڈٹے رہو صبر کرو ان العاقبت للمتقین ان بے شک عاقبت انجام رزلٹ انجام آؤٹ پٹ للمتقین واسطے تقوی کرنے والوں کے صدق اللہ العظیم